قالی فقیر ہیں ہماری عورتیں فقیر ہیں ہمارے مرد فقیر ہیں ہمارے بچے فقیر ہیں ہماری بچیاں فقیر ہیں ہمارے عرب عجم کالے گورے سب فقیر ہیں تیرے حبیب کی امت پہ آج بڑا فقر آیا ہے نہ تجھے جانا نہ تیرے حبیب کو جانا اے ہمارے رب مہربانی کرنا آج فیصلہ کر دے کہہ دے جاؤ میں نے معاف کر دیا